क्या 50,000 लोग एयरपोर्ट पे सुहेल आफरीदी का इस्तकबाल करेंगे? जो कि वज़ीर आला के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बड़ा चेहरा है, वो जब सिंध आ रहे हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको वेलकम करती दिखाई दे रही है, जबकि आप ये खत लिख रहे हैं कि आने का कोई फायदा नहीं। मकसद ये है कि कराची हैदराबाद सिर्फ सिंध नहीं है, सुहेल आफरीदी साहब को पूरा सिंध का दौरा करना चाहिए। बाहर के दुश्मन से खतरा नहीं, अंदर के दुश्मन से खतरा है, तो वो दुश्मन के हली मालिल शेख ही हैं। नुमाइंदे आते रहे वफाक से, उसी तरह ये भी चले जाएं। कहीं पीटीआई का एक झंडा मुझे दिखा दें, कहीं इमरान खान की एक तस्वीर दिखा दें। ओहदेदार भी नहीं निकलने को तैयार, ओहदेदार भी नहीं आ रहे हैं सामने, तो मुझे बताएं ना, फिर ये तंजीम की नाकामी नहीं है तो और क्या है? हली मालिल शेख की तो कोई हैसियत नहीं है। तो जब आज ये ताकत में हैं, ये आपको वेलकम कर रहे हैं। जब आप ताकत में थे तो आप इनको चोर कह के जेलों में डाल रहे थे। मतलब आप कह रहे हैं लोग नहीं निकल रहे खान के नाम पर, नहीं निकल रहे, ये निकलने दे नहीं रहे। मौजूदा चेयरमैन है वक्ती वो बैरिस्टर गौर साहब, वो खुद कह रहे हैं उनको कोई मानने को तैयार नहीं है। पीपल्स पार्टी की बी टीम है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपको निशानदेही नजर नहीं करते आ रहा, दिखाई नजर देते नहीं हैं। आ रहा। आपको शायद आपके पास चश्मा नहीं है वो देखने का जो आप देखना चाह रहे हैं। आपको तो चश्मा लगा हुआ है सर, आप मुझे तो लगा है, मैं तो लोग देख रहा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जीटीवी पॉडकास्ट में मैं आपका मेज़बान अली रज़ा आपकी खिदमत में पेश हूँ। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वज़ीर आला केपी सुहेल आफरीदी सिंध का दौरा कर रहे हैं। अब इस हवाले से एक ख़त जो है वज़ीर आला केपी को लिखा गया और वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, और उसके अंदर बहुत सारी जहाँ बातें की गई हैं वहाँ सीधा ये कहा गया है कि जनाब जो मौजूदा क़यादत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो बी टीम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से किरदार अदा कर रही है। उन नौजवान, उन कारकुनान जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जेलें काट रहे हैं, जो दीगर मामलात के अंदर पत्ते दिखाई दे रहे हैं, जो अपने आप को नज़रियाती कारकुन कह रहे हैं, वो किसी न किसी तौर पर जो है वो पीछे दिखाई दे रहे हैं, वो इग्नोर दिखाई दे रहे हैं। और साथ साथ जो बल्दियाती मुंतखब नुमाइंदे हैं जिन्होंने खान के नाम पर वोट लिए, उन्होंने करप्शन का बाजार गर्म कर रखा है। और यहाँ अगर सुहेल आफरीदी साहब से इनका दौरा करते हैं तो मुकम्मल तौर पे नाकाम होगा और उसके जो फ़वाइद हैं वो नहीं मिल सकेंगे। और कहा जा रहा है कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये ख़त रिजवान खानज़ादा साहब ने लिखा है, जो कि साबिक नायब सदर सिंध है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, पाकिस्तान यूथ काउंसिल के सदर हैं। रिजवान साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। सिंपल सा एक मामला मैं जानना चाहूँगा और मेरे नाजरीन भी यकीनी तौर पर जानना चाहेंगे कि जहां सुहेल आफरीदी साहब जो कि वज़ीर आला के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक बड़ा चेहरा है, वो जब सिंध आ रहे हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको वेलकम करती दिखाई दे रही है, एमक्यूएम पाकिस्तान उनको वेलकम करती दिखाई दे रही है, जबकि आप ये ख़त लिख रहे हैं कि आने का कोई फ़ायदा नहीं। जी जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अली रज़ा साहब, मैंने जो ख़त लिखा है उसका मकसद ये है, आपने शायद ख़त तफसील से पढ़ा नहीं। मकसद ये है कि कराची हैदराबाद सिर्फ सिंध नहीं है, सुहेल आफरीदी साहब को पूरा सिंध का दौरा करना चाहिए। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो नवाब शाह के अंदर यही प्रेस क्लब पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, ठट्टा बदीन में प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। पाकिस्तान यूथ काउंसिल सिंध के जो वर्कर्स हैं, फाउंडर मेंबर हैं, नज़रियाती कारकुन हैं, इमरान खान की जो पीटीआई है, वो ये चाहते हैं कि सीएम साहब पूरे सिंध का दौरा करें, ना कि सिर्फ कराची हैदराबाद होके चले जाएं। तो मैं ये समझता हूँ कि जो मौजूदा सिंध की तंजीम है जो चला रहे हैं, वो ये चाहते हैं कि सुहेल आफरीदी साहब आएँ, खाने खाएँ, सिंधी टोपी अजरक पहने, और जिस तरह पहले नुमाइंदे आते रहे वफाक से, उसी तरह ये भी चले जाएं, ना कि वो नहीं तो आप क्या एक्सपेक्ट करें, फिर क्या करें मौजूदा क़यादत? मतलब थोड़ा सा बताएं ना। इसी तरह होगा ना, लोग आएंगे, मिलेंगे, मुलाकात करेंगे? देखिए जी, लोग आएंगे। मौजूदा क़यादत को आप मुझे ये बता दें, सिर्फ एक बात बता दें, आप अपने घर से निकलें, कैमरा लें और पूरी कराची में घूमें, कहीं पीटीआई का एक झंडा मुझे दिखा दें आप, कहीं इमरान खान की एक तस्वीर दिखा दें, कहीं सुहेल आफरीदी के वेलकम के बैनर्स आप दिखा दें, कुछ भी नहीं है। तो हैदराबाद चले जाएं आप, सर सोशल मीडिया पे बैनर्स निकाल के देखें जी, सोशल मीडिया पे तंजीम नहीं चलानी है, हमने ग्रास रूट लेवल पे काम करना है। 5 लोग निकलें, और आपको पता है कि कराची के सिर्फ आपकी गुफ्तगू सुन के ना रिजवान साहब, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि इख्तलाफात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलखुसूस सिंध की क़यादत के अंदर जो है ना वो शिद्दत इख्तियार कर गए हैं कि वाकई में ऐसा है। और अगर ये मालूम है कि जी बहुत शिद्दत है, तो आप 4-5 लोग हैं या इसकी तादाद कितनी है जो वर्कर है जो ये समझ रहा है कि जनाब हमें वो वैल्यू नहीं दी जा रही है, हम इग्नोर हैं, वो उनकी तादाद कितनी है अगर पॉडकास्ट के ज़रिए पता चल सके? देखें जी, हम
ویلیو کی بات نہیں کر رہے ہیں، میں وہ بات کر رہا ہوں کہ جو یہ سوچتا ہے کہ سہیل آفریدی کو پورے سندھ کا دورہ کرنا چاہیے، وہ ظاہر بات ہے عمران خان کے ساتھ ہے، عمران خان کی سوچ ہے، عمران خان کے نظریے کے ساتھ ہے۔ جو یہ چاہتا ہے کہ جی پورے سندھ کے اندر پی ٹی آئی کے جھنڈے لگنے چاہیے تو وہ میرے ساتھ ہے۔ جو یہ چاہتا ہے کہ پوسٹر و بینر لگنے چاہیے ویلکم کے، ہزاروں لوگ، یعنی میں صرف کراچی کی بات کروں تو 4700 تو ہمارے صرف عہدیدار بنتے ہیں، کیا 50,000 لوگ ایئرپورٹ پہ سہیل آفریدی کا استقبال کریں گے؟ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے یہاں پر 22 ایم این اے کی سیٹیں جو ہیں اور ایم پی اے کی سیٹیں ہیں، ہمارے 246 یو سی چیئرمین کے، وائس چیئرمین کے امیدوار ہیں، اس کے بعد ہمارے 3 ٹاؤن چیئرمین ہیں کراچی کے اندر، حیدرآباد میں ہمارے یو سی چیئرمین ہیں، ٹاؤن چیئرمین ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ ایک جھنڈا ایک پوسٹر کہیں نہیں ہوگا تو اختلاف تو ہوگا۔ مجھے عمران خان سے اختلاف نہیں ہے، مجھے حلیم عادل شیخ سے اختلاف نہیں ہے، مجھے نظریے سے اختلاف ہے، مجھے پالیسی سے اختلاف ہے جو اس وقت موجودہ سندھ کی قیادت کر رہی ہے۔ سر آپ نے نا اپنے ایک اسی خط کے اندر آپ نے بہت اہم ترین ایک معاملہ اور ایک بڑا الزام لگایا ہے کہ منتخب جو بلدیاتی نمائندے ہیں، مختلف ٹاؤن چیئرمین ہیں جنہوں نے خان کے نام پر ووٹ لیے، بہت سارے بڑی تعداد میں بلدیاتی منتخب نمائندے ہیں، وہ کرپشن میں، کروڑوں روپے کی کرپشن میں ملوث ہے۔ آپ نے اس لیٹر کے ذریعے اس کی بھی نشاندہی کی ہے، یہ تو ایک بڑا الزام لگا رہے ہیں۔ دیکھیں علی رضا صاحب، میں نے یہ خط ڈی جی نیب سندھ کو بھی لکھا تھا جس پہ انکوائری شروع ہو گئی ہے۔ جب میں میڈیا پہ بات کرتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ اپنے یو سی چیئرمین، وائس چیئرمین اور ٹاؤن چیئرمین کو بچا رہے ہیں۔ اگر آپ نے کرپشن کی ہے تو سامنے آ جائیں، اگر آپ بے گناہ ہیں تو کلیئر ہو جائیں گے۔ میں نے تو اپنے یو سی چیئرمین، ٹاؤن چیئرمین کے خلاف لکھا ہے ڈی جی نیب کو کہ آپ انکوائری کریں ان کی، اگر وہ کرپشن کے اندر ملوث ہیں، انہیں گرفتار کریں۔ ایم این اے بنے، ایم پی اے بنے، سینیٹر بنے، کونسلر بنے، ٹاؤن چیئرمین بنے اور پھر آپ اربوں روپے کی کرپشن کریں، آپ کمائیں، آپ مزے کریں۔ آج عمران خان کی بہن 10,000 لوگوں کی اپیل کر رہی ہے کہ اڈیالہ جیل کے باہر 10,000 لوگ بھیج دو۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے صرف پنجاب سے جو بلدیاتی فارم بھرے گئے ہیں وہ 75,000 ہیں۔ مطلب آپ کہہ رہے ہیں لوگ نہیں نکل رہے خان کے نام پر؟ نہیں نکل رہے، یہ نکلنے دے نہیں رہے ہیں، یہ نکلنے نہیں دے رہے ہیں۔ یہ موجودہ قیادت ہے، بالکل موجودہ قیادت جو ہے وہ کمپرومائز ہو چکی ہے، یہ لوگوں کو نکلنے نہیں دے رہے۔ اب آپ یہ بتائیں کہ آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں؟ آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں، مجھے نظر نہیں آ رہا، مجھے لگ رہا ہے لوگ نکل رہے ہیں۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ 75,000 امیدوار پنجاب میں بنتے ہیں، 75,000 بلدیاتی امیدوار جنہوں نے فارم بھرا ہے، اور علیمہ خان کہہ رہی ہیں 10,000 لوگ یہاں پر آ جائیں، 1,000 لوگ نہیں پہنچ رہے۔ ابھی جا کے امجد خان نیادی کو گرفتار کیا گیا۔ بیانیہ ناکام ہو چکا ہے، کہیں نہ کہیں پھر یہ والی بات آئے گی، لوگ نہیں نکل رہے۔ جی قیادت ناکام ہو چکی ہے، قیادت ناکام ہو چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے دھوکہ دیا ہے عمران خان کو، انہوں نے عمران خان کے نام پر ووٹ لیے اور یہ بک گئے، انہوں نے ضمیر بیچا ہے اپنا، اسی لیے لوگ ان کے پیچھے نہیں نکل رہے۔ نہیں تو اب معاملہ یہ ہے کہ اگر آپ کی باڈی تو ابھی موجود ہے نا رضوان خان صاحب، معاملہ یہ ہے کہ اگر کوئی بک گیا ہے یا آپ جو شدید اور اس طرح کے سنگین نوعیت کے الزام لگا رہے ہیں تو پھر ایکشن ہونا چاہیے نا، ایکشن ہو، نکالیں۔ ایکشن کون لے گا؟ ایکشن کون لے گا؟ مجھے بتائیں نا، کون ایکشن لے گا؟ چیئرمین عمران خان صاحب تو جیل میں، کون ایکشن لے گا؟ جو آپ کی علیمہ خان صاحبہ ایکشن لیں گی۔ ہمارا چیئرمین جو موجودہ چیئرمین ہے وقتی، وہ بیرسٹر گور صاحب، وہ خود کہہ رہے ہیں ان کو کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے خاموشی سے چل رہے ہیں، کچھ بولنے کو تیار نہیں ہے، لوگ سڑکوں پہ ہیں نہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہماری تنظیم جان پوچھ کر لوگوں کو باہر نہیں نکالنے دے رہی ہے۔ تو اس کا مطلب سندھ کی جو پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے پاکستان تحریک انصاف کی، وہ مکمل طور پہ کمپرومائز ہے اور وہ نہیں چاہتی کہ بیانیہ پی ٹی آئی کا بک سکے، یہ الزام ہے آپ کا؟ دیکھیں جی، اگر آپ کا یہ جی ٹی وی کے مالکان جو ہے ایک ہائی ٹی رکھیں اور آپ کے ملازمین اس ہائی ٹی میں نہ آئیں تو پھر اس کا مطلب پھر آپ سے لوگ ناراض ہیں نا۔ آپ کے 4,700 عہدیدار بنتے ہیں صرف کراچی کے، جن کے پاس پی ٹی آئی کا عہدہ ہے۔ آپ دعویٰ کرتے ہیں 1-1 لاکھ ووٹ لیے آپ نے، عہدیدار بھی نہیں نکلنے کو تیار، عہدیدار بھی نہیں آ رہے ہیں سامنے، تو مجھے بتائیں نا پھر یہ تنظیم کی ناکامی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اچھا رضوان خان صاحب، ایک بہت بڑا نام ہے پاکستان تحریک انصاف کا، بالخصوص سندھ کے اندر شمیم نقوی صاحب جو کہ ایڈیشنل جو ہیں جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، مرکزی لیڈرشپ ہیں۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں وہ آج کل ہیں کہاں غائب؟ سہیل آفریدی صاحب آ رہے ہیں، مجھے کوئی ایک بیان نظر نہیں آ رہا ان کا، کوئی اور معاملہ نظر نہیں آ رہا، تو کہیں مصروف ہیں، طبیعت خراب ہے یا ناراضگی ہے؟ کوئی ناراضگی نہیں، آپ ان سے پوچھیں وہ کہاں پر ہیں، وہ کیوں نظر نہیں آ رہے؟ ہمیں تصویروں میں نظر آئے تھے، آپ سے کوئی بات ہوئی
اس حوالے سے؟ بالکل بات ہوئی، ان کا بھی یہی شکوہ ہے کہ لوگ جمع نہیں ہو رہے، لوگ نہیں آ رہے، لوگوں کا اعتماد قیادت سے اٹھتا جا رہا ہے۔ پھر یہ بھی تو ایک معاملہ ہے نا پھر رضوان صاحب کہ جن لوگوں نے ووٹ دیا خان کو، اب وہ ایسے نمائندے منتخب ہو گئے ہیں جو بقول آپ کی کہ جناب وہ کام نہیں کر پا رہے، کرپشن میں انوالو ہیں، تو پھر اس پورے نظام کے اندر کہاں بگاڑ ہے کہ جناب ووٹ بھی مل رہے ہیں، آ بھی رہے ہیں، مگر کام پھر بھی عوام کا نہیں دیکھیں ہو جی، رہا؟ نقصان تو ہو یہ رہا ہے۔ عوام کو بھی تو آج میں اپنی قیادت کے خلاف، اپنی پارٹی کے لوگوں کے خلاف بیٹھ کر آپ کے سامنے یہ بات کر رہا ہوں تو تکلیف ہو رہی ہے نا۔ لوگ ہم سے پوچھیں گے آپ کو ووٹ دیا ہے، اچھا ایک آپ نے کیا تو یہ کیا؟ معاملہ ہے کہ چلیں جی ناراض ہیں پارٹی سے، ٹھیک ہے، آپ نے اس سر خط کے اندر پارٹی ایک سے اور ناراض نہیں ہے، پھر پارٹی سے کوئی ناراض نہیں ہے۔ موجودہ ٹھیک ہے، قیادت سندھ کی جو ہے اس سے لوگ ناراض ہیں، اس سے اختلافات ہیں اور ان کی پالیسیاں درست نہیں ہیں، اس وجہ سے لوگ جو ہیں وہ… اچھا میں آپ کو مان لیتا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں کہ جی پولیٹیکل جو آپ کی سیاسی جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے ان سے لوگ ناراض ہیں، ان کی قیادت سے ناراض ہیں، ان کی پالیسی سے ناراض ہیں، میں سمجھ جاتا ہوں۔ اس میں تو آپ یہ خط میں لکھ رہے ہیں کہ بھائی پیپلز پارٹی کی بی ٹیم ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف، نہیں، یہ تو ایک دوسری بات ہو گئی نا۔ پاکستان تحریک انصاف نہیں کہا کہ پیپلز پارٹی کی بی ٹیم ہے، موجودہ قیادت سندھ سندھ کی موجودہ قیادت پیپلز پارٹی کی بی ٹیم بن چکی ہے۔ ان کے عمل، ان کے اعمال، ان کی حرکتیں بتاتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف سندھ کی جو موجودہ قیادت ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی بی ٹیم ہے۔ کیسے میں مان لوں؟ مطلب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ حلیم عادل شیخ صاحب ہے سندھ کے بڑے لیڈر ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، وہ تو ہر پریس کانفرنس پیپلز پارٹی کے خلاف کرتے ہیں، نہیں کرتے وہ نا، تو آپ کو ہر نظر نہیں آ رہا نا، بات اس آپ میں کو نظر نشاندہی نہیں آ کرتے رہا، دکھائی نظر دیتے نہیں ہیں۔ آ رہا آپ کو، شاید آپ کے پاس چشمہ نہیں ہے وہ دیکھنے کا جو آپ دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ آپ کو تو چشمہ لگا ہوا ہے سر، آپ تو مجھے ہمیں تو لگا دکھائیں ہے، نا، پھر میں تو لوگ دیکھ دیکھ رہا رہے ہوں، ہیں، میں تو دیکھ رہا ہوں، بالکل میں تو صحیح کہہ کیا رہا ہوں۔ دیکھ رہے ہیں ہمیں بتائیں نا، ہمیں تو میں وہ تو نظر آپ کو آتے ہیں ہر بات جگہ کر رہے لڑتے کوئی ہوئے، پیپلز اسی پارٹی کی کے وجہ سے خلاف۔ ان کے اوپر ایف آئی آریں ہو جاتی ہیں۔ سر کون سی ایف آئی آر ان کے اوپر ہوئی ہیں؟ بتائیں نا کون سی ایف ماضی آئی آر میں ان بند کے ہو اوپر گیا ہوئی ہے؟ سر۔ وہ 9 مئی کی ایک ایف آئی آر ان پہ ہو گئی، باقی ان کی ذاتی اپنی قبضہ مافیا لینڈ گریبنگ کی ایف آئی آریں ہیں جو اینٹی کرپشن حیدرآباد کورٹ میں چل رہی ہیں، یہاں چل رہی ہیں، چھوٹی چھوٹی ایف آئی آریں، 188 کی ایف آئی آریں ہیں، پولیس ان کو پکڑتی ہے، گرفتار کرتی ہے، وہ ٹاپ پہن لیتے ہیں، غائب ہو جاتے ہیں۔ یہ سب ڈرامے ہمیں پتہ ہے، ہم نے زندگی گزاری ہے اس کراچی کے اندر، اس طرح نہیں ہوتا۔ آخری سوال اس کے اندر اور بھی چیزیں جو آپ نے کنکلوڈ کیا ہے کہ جناب ہمیں باہر کے دشمن سے خطرہ نہیں، اندر کے دشمن سے خطرہ ہے، تو وہ دشمن کیا حلیم عادل شیخ ہی ہیں؟ حلیم عادل شیخ کی تو کوئی حیثیت نہیں ہے، مسئلہ یہ کہ ایسے کئی حلیم عادل شیخ پی ٹی آئی کے اندر موجود ہیں، اور آپ لوگ کچھ نہیں کر رہے سوائے دیکھ کے تماشا دیکھ رہے ہیں، نہیں اور آپ ہم خط لکھ رہے ہیں، صرف خط تک محدود جی ہیں آپ لوگ۔ ہم خط بھی لکھ رہے ہیں، ہم آواز بھی اٹھائیں گے۔ پیپلز پارٹی کا ایک بڑا میڈیا پہ بھی چل رہا ہے، بڑا لوگ کہہ رہے ہیں کہ بڑا بھائی گڈ جیسچر ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم ویلکم کریں گے سی ایم کے پی کو، اور نہ صرف ویلکم کریں گے بلکہ وہ آئیں ہمارے ساتھ کھانا کھائیں، ہمارے پارلیمان میں آئیں، ملاقات کریں، یہاں کے جو بہتر طریقے سے جو پروٹوکولز ہیں وہ ہم دیں گے۔ اس پورے معاملے کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ ایک پولیٹیکل پازیٹیو جیسچر ہے یا اس میں بھی آپ کو کوئی ابہام نظر آتا ہے کوئی؟ اگر پیپلز پارٹی دل سے پی ٹی آئی کو ویلکم کرنا چاہتی تو جناح پارک میں جلسہ کرنے کی اجازت دیتی، اس کی اپلیکیشن ریجیکٹ نہیں کی جاتی، اور پیپلز پارٹی اگر سندھی ٹوپی اجرک پہنا کر کھانا کھلا کے اس کو رخصت کرنا چاہتی ہے تو یہ ایک سندھ کی روایت ہے۔ سندھ کی روایت یہ ہے کہ آپ کا اور میرا تعلق بھی سندھ سے ہی ہے کہ دشمن بھی اگر ہمارے گھر آئے تو ہم اس کو کھانا کھلاتے ہیں، اس کو عزت دیتے ہیں، اس کی بات سنتے ہیں۔ ایسا نہیں جو کہ مریم نواز صاحبہ نے لاہور میں کر رہی ہیں، جو کچھ پنجاب میں ہو رہا ہے وہ اپنا نقصان کر رہی ہیں، وہ کوئی فائدہ نہیں کر رہی ہیں، سیاسی حرکتیں نہیں ہوتی ہیں یہ۔ کسی پہ ذاتیات پہ حملہ کرنا، اس کو گرفتار کرنا، اس کو باہر نکلنے نہ دینا، لوگوں سے نہ ملنا، یا جھنڈے پوسٹر بینر پھاڑنا، یا شیشے توڑنا، بھگانا، گرفتاریاں کرنا، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ رضوان صاحب اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ چیز غلط، وہ چیز غلط، اور مریم صاحبہ نہیں کر رہی ہیں یہ چیز جو ہے، وہ عمل اس کو درست قرار نہیں دے رہی ہے، تو پھر اگر میں ماضی میں جاؤں تو پاکستان تحریک انصاف جب طاقت میں تھی رضوان صاحب، تو اس وقت بھی ہم نے دیکھتے تھے کہ یہی پیپلز پارٹی جو آج ویلکم کر رہی ہے، ان کو چور بتایا جا رہا تھا، ان کو جیلوں میں ڈالا جا رہا تھا، ان کی ٹاپ لیڈرشپ کو پکڑا جا رہا تھا، تو جب آج یہ طاقت میں ہیں یہ آپ کو ویلکم کر رہے ہیں، جب آپ طاقت میں تھے تو آپ ان کو چور کہہ کے جیلوں میں ڈال رہے تھے، اس وقت یہ غلط تھے یا آج یہ صحیح ہیں؟ مجھے تھوڑی وضاحت کر دیں۔ دیکھیے اس وقت ان کو جب جیل میں ڈالا جا رہا تھا، چور تھے، ہیں، اور شاید یہ رہیں گے بھی، تو اگر کرپشن کے اندر ملوث چاہے پی ٹی آئی کے لوگ بھی ہوں تو ہم ان کے خلاف بھی آواز اٹھائیں گے، پیپلز پارٹی کے لوگ بھی ہوں تو ان کے خلاف بھی آواز اٹھائیں گے، تو ہم تو کرپشن کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔
खामोश तो नहीं है हम। आखिरी सवाल सर कि आप जो ये ख़त लिख रहे हैं इसका आपको लगता है कि किसी भी फोरम पे कोई फ़ायदा मिल सकेगा? आप जो ये बात कर रहे हैं कि जनाब हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नज़रियाती वर्कर हैं वो इग्नोर हो रहे हैं, वो इंसाफ हासिल कर सकेंगे? आपकी मौजूदा लीडरशिप, आपके नज़रियाती लोग, आपके लोगों को क्या आप समझते हैं कि जी वो पॉलिटिकल उसके अंदर फ्रेम के अंदर उस तरह इंसाफ दिला सकेगी जिसकी एक्सपेक्टेशंस एक नॉर्मल एक आम वर्कर कर रहा है? देखें अली रज़ा साहब, कम से कम मेरा ज़मीर ज़िंदा है, मैं अपने हिस्से का काम कर रहा हूँ। मैं खाली पीटीआई के सीएम को ख़त नहीं लिखा, मैंने डीजी नेब को भी ख़त लिखा। मैंने आज मेरा ख्याल है 2 दिन पहले आईजी सिंध को भी ख़त लिखा है, पूरे मीडिया ने चलाया है। और ये ख़त मैं लिखता रहता हूँ, मैं अपनी आवाज़ को दबने नहीं देता। सच बोलने की सज़ा भुगतनी पड़ती है और मैंने भुगती हैं। इस कराची शहर में सच बोलने की सज़ा मिलती है और मुझे भी मिली है, लेकिन मैं अपने नज़रिए से पीछे नहीं हटा हूँ। मैं सच बोलता रहूँगा, आवाज़ उठाता रहूँगा, मेरा रब मेरे साथ रहेगा। मेरा कम से कम ज़मीर मुतमईन है, मेरा दिल मुतमईन है कि मैं जिसके साथ खड़ा हूँ, जिस कौम के शहर में रहता हूँ, जिस शहर में रहता हूँ, उस शहर के लोगों के लिए आवाज़ उठाता रहूँ। रिजवान खानदादा साहब इतने ताकतवर है कि वो एक खत लिखते हैं और जो नैब के हाई ऑफिशियल हैं वो उस पर एक्शन लेकर कार्रवाई शुरू कर देते हैं। ये ताकत का सबब क्या है रिजवान खानदादा साहब? रिज़वान खानज़ादा साहब ताकतवर नहीं है, ताकत तो अल्लाह की है। हमने आवाज़ उठाई है और अगर किसी ने एक्शन लिया है तो उसका शुक्रिया। मैं तो हमेशा कहता रहा हूँ कि इदारे करप्शन के अंदर मुलविस हैं, अगर वो मुलविस नहीं है तो वो काम करें। तो नेब ने करके दिखाया कि जी हम मुलविस नहीं हैं, लेकिन जब तक गिरफ्तारियाँ नहीं होती तो ये नोटिस लेने से मैं खुश नहीं होता। तो अब आप क्या समझते हैं कि ये जो बल्दियाती मुंतखब नुमाइंदों के ऊपर नैब का एक घेरा जो है वो तंग होता दिखाई दे रहा है, या ये सिर्फ नोटिस तक रहेगा, या आगे भी इसके हवाले से कोई चीज़ आप देख रहे हैं? अगर कोई प्रोटेक्शन या कोई ऐसी चीज़ आपको नज़र आ रही है तो मैं चाहूँगा इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए आप शेयर ज़रूर करें। देखें, मेरा जो मकसद है वो ख़त लिखना था कि मैं निशानदेही करूं कि मेयर कराची समेत 246 यूसी चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, 25 टाउन चेयरमैन कराची के जो हैं, ऐसे तो पूरे सिंध के मुलविस हैं, लेकिन मैंने कराची को बेस बनाया है कि कराची के जो ये बल्दियाती नुमाइंदे हैं 60% कमीशन खा के जो शहर का हाल किया है, इस पर इंक्वायरी होनी चाहिए और फेयर इंक्वायरी होनी चाहिए। इंक्वायरी शुरू हो चुकी है और आप समझते हैं? इंक्वायरी शुरू हो गई है और मुझे उम्मीद है कि इंक्वायरी मुकम्मल होगी और मुकम्मल होने के बाद फिर गिरफ्तारियां भी होगी। लेकिन जो इस करप्शन के अंदर पाया गया, ऐसा नहीं है कि सारे ही मुलविस हो जाएंगे, अच्छे लोग भी होंगे इसके अंदर जो काम कर रहे होंगे, जिन्होंने मेहनत की होगी। इस शहर से बड़े बड़े लोगों का जो है वाबस्ता रहे हैं, अब्दुल सत्तार अफ़गानी साहब जैसे रहे हैं, उनकी रहाइश आप देख लें, मेयर कराची रहे। और मैंने आपको पता है कि 2005 में मेयर कराची का इलेक्शन लड़ा है, मुस्तफ़ा कमाल में और अपना फ़ौज़िया वहाब साहिबा, ये मेयर कराची की वालदा, और नेमतुल्लाह खान साहब, हम 4 उम्मीदवार थे। किस हम की बात कर रहे हैं आप? 2005 इलेक्शन भी लड़ा है बात? 2005 के अंदर 4 उम्मीदवार थे। फ़ौज़िया वहाब साहिबा थी मेयर कराची की पीपल्स पार्टी की तरफ से, जमात इस्लामी के नेमतुल्लाह खान साहब थे, मुस्तफ़ा कमाल एमक्यूएम के थे और मैं आज़ाद उम्मीदवार था उस टाइम। तो वोट कितने हासिल 2005 हुए? में फिर आपने भी बोला होगा खाली हो गए थे। 117 कौंसलर आज़ाद मेरे साथ थे, जिसमें हमने कराची इत्तेहाद बना और उसके बाद नेमतुल्लाह खान साहब की हमने हिमायत की है और हमारे 117 कौंसलर जीते जो आज़ाद पूरी कराची से थे। नेमतुल्लाह खान साहब की हिमायत की। बहुत शुक्रिया। रिजवान खान साहब हमारे साथ मौजूद थे इस खत और ओवरऑल जो सुहेल आफरीदी साहब का जो विज़िट है उस हवाले से हम बात कर रहे थे। जो पीटीआई के अंदर लोग अपने रिजर्वेशन ज़ाहिर कर रहे हैं उसके ऊपर हमने बात की। हमें कमेंट सेक्शन में अपनी जो तमाम राय हैं, आराए हैं, उससे आगाह कीजिएगा नाज़रीन। अपने मेज़बान अली रज़ा को दीजिए इजाज़त। हम फिर हाज़िर होंगे एक अगले पॉडकास्ट के साथ।